बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। मुख्तलिफ़ मामलात के हवाले से बात करनी है। कुछ मामलात अफ़गानिस्तान के हैं, कुछ खैबर पख्तूनख्वा में अफसोसनाक वाक़यात हुए हैं, वो आपको बताना है। और मुफ्ती नूर वली महसूद जो TTP के सरबराह हैं, इनकी एक दीनी मदरसे से जो सनद थी वो मनसूख़ की गई है। इस मामले पर भी बात हो रही है। और सबसे पहले एक मुख्तसर मैं आपको बताऊं कि कतरी जो एक शहज़ादी आई थी काबुल में, इमदाद लेकर आई थी कतर की हुकूमत की तरफ से, और उसमें बड़ा ले दे हो रही है कि कतर ने एक ख़ातून को भेजकर अफ़गान तालिबान के मुंह पे तमाचा मारा है। इस किस्म के तबसरे हो रहे हैं। तो ये जो कतरी ख़ातून है, ये वहाँ की वज़ीर ममलकत भी है, और इमदाद लेकर एक मुल्क का आना और उसके साथ ख़ातून का आना ये कोई अचंभे की बात नहीं है। लेकिन इसको एक मुनफरद तरीके से प्रेजेंट इस तरह किया जा रहा है कि जैसे ये बहुत बड़ी शर्मिंदगी की बात है, या एक किस्म का ताना दिया गया है अफ़गान तालिबान को कि वहाँ पे ख़वातीन के जो हुकूक हैं वो सलब किए गए हैं, या लड़कियों की तालीम पे पाबंदी है। तो इस दौरे को उन सारे मामलात के साथ जोड़ा जा रहा है। अच्छी बात है, इमदाद आई है। और इससे पहले आपको पता होगा कि जो वज़ीर ममलकत बराए ख़ारजा थी हिना रब्बानी कर, वो भी पाकिस्तान की तरफ से गई थी। उस ज़माने में भी इन मामलात पे बड़ी बात हुई थी। लेकिन ये भी साथ साथ कहा जा रहा है कुछ सोशल मीडिया सार्फिन की जानिब से कि ये जो कतरी शहज़ादी आई थी, ये पूरी तरह इस्लामी लिबास में आई थी। चेहरा सिर्फ उनका खुला हुआ था, बाकी वो अबाया पहन के आई थी। ये मामला ये इसमें ज़ाहिर है कि ज़्यादा बात नहीं करनी। मुफ्ती नूर वली महसूद का जो एक सनद थी वो मनसूख़ की गई है जामिया अरबिया एहसनुल उलूम गुलशन इकबाल कराची से। और ये बताया गया है इस जामे की तरफ से कि चूँकि ये रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्वस थे नूर वली तुराबी, और इनकी जो वल्दियत बताई गई है वो भी दुरुस्त है, और ये भी कि ये नूर वली महसूद जो हैं यहाँ से फ़ारिग़ तहसील हैं। तो उन्होंने इस मदरसे ने नूर वली महसूद से लाताल्लुकी का इज़हार किया है और उनकी सनद मनसूख़ कर दी है। अब ज़ाहिर है कि ये जो सनद मनसूख़ हुई है कुछ लोग इसको नूर वली महसूद के लिए या TTP के लिए बहुत बड़ा धचका करार दे रहे हैं। अब उसके पास डिग्री है या डिग्री नहीं है, जिन सरगर्मियों में वो इस वक्त सरगर्म हैं, तो उनके लिए किसी सनद का होना या किसी सनद का ना होना कोई मानी नहीं रखता। तो बहरहाल चूँकि सोशल मीडिया पर इस पर बात हो रही है, और चूँकि नूर वली महसूद का नाम है, चूँकि TTP का ज़िक्र है, तो फिर ज़ाहिर है कि एक ताल्लुकी जो है एक मदरसे का ये पैगाम भी देना है कि ये जो अनासर हैं जो रियासत मुखालिफ सरगर्मी मुलव्वस हैं, तो उनसे इस किस्म का इजहार लाताल्लुकी उनके जो मदरसे हैं या जहाँ जहाँ से वो पढ़े हुए हैं, ये सिलसिला जो है अब शुरू हो गया है। और मज़ीद जो जहाँ जहाँ से ये पढ़े हैं, तो वहाँ वहाँ से भी मुमकिन है कि इस किस्म के इक़दामात हों। अच्छा, ये मैंने आपको पेशावर की एक मुबैना डांस पार्टी के बारे में बताना है कि उसका क्या हुआ, क्या बना। मैं आपको बताऊं कि आप यानी जब मैं कोई वीडियो कर रहा होता हूं तो उसमें मैं सिक्योरिटी की सूरत हाल के हवाले से ज़रूर बताता हूं। कुछ इधर उधर के मामलात भी होते हैं। तहसील खार है, इलाका कोसर क्रिकेट ग्राउंड है, और बाजौड़ ज़िला है। यहाँ पे क्रिकेट मैच के दौरान क्रिकेट ग्राउंड में एक धमाका हुआ जिसमें मकामी एक शख्स फजलुल्लाह जो है ये शहीद हो गया, और एक बच्चा इसमें ज़ख्मी हुआ है। और आपको पता है बाजौड़ में इस वक्त इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन या एक महदूद कार्रवाई हो रही है। इस पे भी बड़ी ले दे हो रही है कि जी वहाँ पे फुल फ्लेज ऑपरेशन है या वहाँ पे महदूद कार्रवाई है। मज़ीद एक गांव है, उसके लोगों को कहा गया है कि जी आप रजिस्ट्रेशन करा लें और इलाका खाली कर दें। तो ये ऑपरेशन जो है ये तवालत इख्तियार कर रहा है, और बीच में फिर इस किस्म के अफसोसनाक वाक़यात भी सामने आ रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा का ज़िला लकी मरवत है। यहाँ पर मिलिटेंट्स ने अगवा किए गए पुलिस एहलकार ज़ीनतुल्लाह को शहीद कर दिया। उसकी जो लाश है, ये लाश वांडा फ़तेह खान जनूबी के करीब सड़क से मिली है। और ये सूरत हाल है लकी मरवत की। रोज़ाना या दूसरे तीसरे दिन इस किस्म की ख़बरें वहाँ से आ रही होती। पारा चिनार कुरुम की एक ख़बर है कि यहाँ पे तकरीबन 1 साल से मेन शाहराह जो है कुरुम पेशावर शाहराह या आमद व रफ्त के लिए बंद है, और कुछ ताज़ा वाक़यात अफसोसनाक वाक़यात हुए हैं। उसके बाद
یہ روڈ جو ہے جہاں پہ اکا دکا ٹریفک ہوتی تھی اب مکمل طور پر ٹریفک کے لیے یہ بند کر دیا گیا ہے۔ پارا چنار میں ایک مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب کیا ہے وہاں کے سابق سینیٹر علامہ عابد الحسینی، حاجی یونس علی نبی حسین اور جو دیگر رہنماؤں کے بارے میں بتایا گیا ہے، یہ اس پریس کانفرنس میں موجود تھے۔ مسرت بنگش بھی، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو واقعات ہو رہے ہیں اور اس کے بعد جو راستوں کی بندش ہے یہ خاصی مشکل صورتحال پیدا کرتی ہے شہریوں کے لیے، کیونکہ ان کا آمد و رفت کا سلسلہ جو ہے وہ بند ہو کر رہ جاتا ہے۔ اچھا، یہ جو راستوں کی بندش ہے یہ اب بنو میں بھی، بنو میران شاہ روڈ کو کچھ دن کے لیے کھولا گیا تھا، اور اب جو بنو ایف سی لائنز کے اوپر خودکش حملہ ہوا اس میں جس طریقے سے 12 گھنٹے کا ایک طویل آپریشن تھا، اس کے بعد سڑکیں بند کر دیں۔ اب ایف سی لائنز کے جو سامنے کوہاٹ روڈ ہے، یا جو پرانا کرم پل ہے یا جو نیا کرم پل ہے، یہ دونوں راستے کھلے ہوئے ہیں۔ مین کوہاٹ روڈ جو ہے وہ کھلی ہوئی ہے، لیکن بنو میران شاہ روڈ کو بند کیا گیا۔ حالانکہ اس حملے میں جو خودکش حملہ آور یا گاڑی سمیت یہ آئے تھے، یہ میران شاہ روڈ کی طرف سے یا سٹی کی طرف سے نہیں آئے تھے، یہ کوہاٹ روڈ کی طرف سے آئے تھے۔ جس طریقے سے بنو جیل بریک کا واقعہ ہوا تھا، اور جن راستوں کا استعمال ملیٹنٹس نے اس زمانے میں کیا تھا، وہی راستے تقریباً آج بھی کھلے ہوئے ہیں، لیکن مین میران شاہ روڈ جو ہے اس کو دوبارہ سے بند کر دیا گیا ہے، اور مزید ڈرامہ یہ رچایا گیا ہے کہ جو پرانا ریگل سینما سے لے کر پریٹی گیٹ تک کی سڑک ہے وہ بھی بند کر دی گئی ہے، جو کسابان چوک سے لے کر کینٹ مارکیٹ تک کی سڑک ہے اس کو بھی بند کر دیا گیا ہے، اور جو جامن روڈ ہے اس کو بھی بند کر دیا گیا ہے۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ جی یہ روڈ اگر جزوی طور پر کھولی بھی جاتی تھی تو ڈی آئی جی بنگلے کے ساتھ اس کو بند کر دیا جاتا تھا۔ اب یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ ڈی آئی جی کے حکم پر یہ راستہ بند کیا جا رہا ہے یا عسکری حکام کے حکم پر یہ راستے جو ہیں یہ بند کیے جا رہے ہیں۔ جو بیانیہ ہے ریاست کا وہ خاصا متاثر ہوتا ہے راستوں کی بندش سے۔ جب سینکڑوں ہزاروں لوگوں کا کاروبار متاثر ہوتا ہے تو پھر وہ ظاہر ہے کہ اچھے الفاظ نہیں ادا کرتے۔ یہ جو سارے معاملات چل رہے ہیں اس میں یہ بھی ضروری ہے کہ ایک طرف اگر آپ کا مقابلہ ملیٹنٹس کے ساتھ ہے تو دوسرا آپ نے بیانیے کی جنگ بھی لڑنی ہے، اور اس بیانیے کی جنگ میں آپ نے اپنے ساتھ لوگوں کو شامل کرنا ہے۔ تو لوگوں کو ٹریفک میں 1.5-2 گھنٹے ذلیل اور خوار کرنا، اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ باقاعدہ وہاں پہ ایک مخصوص جو گاڑی ہے وہ کڑی ہوتی ہے، اور اسی کے ذریعے پھر جب وی آئی پی کوئی موومنٹ ہوتی ہے، مقامی کوئی افسر گزر رہا ہوتا ہے تو وہ اسی سڑک کا استعمال کر سکتا ہے کہ جو عام شہریوں کے لیے بند کر دی جاتی ہے۔ آخر میں آپ کو بتاؤں ڈانس پارٹی کے حوالے سے، یہ حیات آباد میں بتایا گیا تھا کہ جی 7 ستمبر کو ایک ایسی پارٹی کا انعقاد ہو رہا ہے کہ جس قسم کی پارٹیاں اکثر کراچی، لاہور اور اسلام آباد سے خبریں آتی ہیں کہ وہاں پہ منعقد ہوتی ہیں۔ حیات آباد پوش ایریا ہے پشاور کا، اور یہاں پہ بتایا گیا کہ جی سوشل میڈیا پر باقاعدہ اس پارٹی کی تشہیر کی گئی، باقاعدہ ٹکٹ فروخت کیے گئے۔ تھانہ حیات آباد میں پیکا ایکٹ کے تحت نامعلوم منتظمین کے خلاف ایف آئی آر درج کر لی گئی ہے، اور شہریوں نے واٹس ایپ گروپس میں، سوشل میڈیا پہ اس ایف آئی آر کے اندراج کو احسن قدم قرار دیا ہے، اور یہ بھی نہیں پتہ چلا کہ یہ حیات آباد کے کس سیکٹر میں، کس بنگلے میں اس ڈانس پارٹی کا انعقاد ہو رہا تھا، لیکن یہ بتایا گیا تھا کہ یہ عید میلاد النبی کے موقع پر یہ تجویز دی گئی تھی کہ اس قسم کی پارٹی کا انعقاد ہو۔ ظاہر ہے خیبر پختونخوا، پھر پشاور، اور یہاں پہ ڈانس پارٹی، اور اس میں پھر مذہبی طبقات کی طرف سے اور مختلف طبقہ فکر کے لوگوں کی طرف سے شدید غم و غصہ پایا جاتا تھا، اور لوگ سوال اب ایک دوسرے سے پوچھتے رہے کہ جی اس ڈانس پارٹی کا کیا بنا۔ تو اب پولیس کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ انہوں نے باقاعدہ طور پر یہ جتنا بھی سوشل میڈیا پر تشہیری مواد تھا اس کو باقاعدہ سرکاری کمپیوٹر سے ڈاؤن لوڈ کر کے یو ایس بی میں منتقل کر دیا ہے، اور باقاعدہ اب اگر ان ملزمان کا جو نامعلوم ہے اس ایف آئی آر کے مطابق اگر ان کا پتہ چلایا جا سکے تو پھر ان کو گرفتار بھی کیا جا سکے گا، اور باقاعدہ اس میں دفعات ہیں تعزیرات پاکستان جو 294، 505، 511 کے تحت یہ مقدمات جو ہیں ان دفعات کے تحت درج کیا گیا ہے یہ ایف آئی آر، اور یہ بھی جناب کہ اب لوگوں کو، شہریوں کو مطمئن کرنے کے لیے اس ایف آئی آر کا اندراج کیا گیا ہے۔ یہ بات کم از کم طے ہو گئی ہے
کسی قسم کی کوئی ڈانس پارٹی جو ہے یا کوئی غیر اخلاقی سرگرمی جو ہے 7 تاریخ کو حیات آباد میں نہیں ہونے جا رہی۔ تو یہ بھی بتانا آپ کے اس لیے ضروری تھا کیونکہ بہت زیادہ تشویش کا اظہار کیا جاتا رہا واٹس ایپ گروپوں میں۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔